अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यू एट 5 और मैं हूं आपके साथ मशल बुखारी। नाज़रीन, JIT की रिपोर्ट पेश होने में अब सिर्फ 3 दिन बाकी रह गए हैं, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि गुज़श्ता एक अरसे से, बल्कि शुरू से ही, जब से JIT जो है वो तश्कील पाई है, उसके बाद से ही इसको मुतनाज़ा बनाने की मुसलसल कोशिश की जा रही है, न सिर्फ हुकूमत की तरफ से, बल्कि ऐसा लग रहा है कि उसको फैसिलिटेट करने वाले भी मुख्तलिफ इदारे जो है वो मौजूद हैं। अभी एक अंग्रेजी अखबार में शाया होने वाली जो हालिया रिपोर्ट थी, आपकी नज़र शायद गुजरी होगी, जिसमें न सिर्फ JIT को मुतनाज़ा बनाने की मुसलसल कोशिश की जा रही है, इस खास तौर पे एक मखसूस इदारती जो ये इदारा है, शाती इदारा है, इसकी जानिब से एक मखसूस अखबार, एक मखसूस मीडिया ग्रुप की तरफ से, और जिसके ऊपर ये भी इल्ज़ाम आते हैं कि हुकूमत जो है वो उसकी सरपरस्ती उसको हासिल है। और अब एक रिपोर्ट जिसमें न सिर्फ JIT के बारे में जो है वो इस तरह की बातें हैं, उसको मुतनाज़ा बनाने की कोशिश, बल्कि हमारे जो इदारे हैं, हमारे ऐसे इदारे जिनकी हुब्बुल वतनी पर किसी किस्म का कोई शक नहीं किया जा सकता, और सिक्योरिटी एजेंसीज के ऊपर, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज के ऊपर इस तरह के इल्ज़ाम लगाए जाने जो इस रिपोर्ट के मुताबिक लगाया गया और ISI को जो है वो निशाना बनाया गया, ये सब चीज़ें क्यों की जा रही हैं? क्या एक ऐसा तासुर दिया जा रहा है कि पहले से ही हमारे खिलाफ साजिश हो रही थी और उसके बाद अगर कोई फैसला जो है हुकूमत के खिलाफ आता है तो फिर एक पूरा का पूरा एक जो सिचुएशन है वो क्रिएट पहले हो चुकी होगी? इस सारे मामले के ऊपर हम बात करेंगे। हम देखते हैं कि कैप्टन सत्तर जो हैं वो कभी कूफा वालों को निशाना बनाते हैं, कूफा वालों की बात करते हैं, ये कौन है कूफा वाले? जाहिर है कि खास तौर पर एक इदारे को निशाना बनाया जा रहा है। फिर हम देखते हैं कि मरियम बीबी जो है वो पेश होती है JIT में, उसके बाद बाहर आके वो कहती है कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ साजिश हो रही है। कौन साजिश कर रहा है, क्यों इस तरह की बातें की जा रही हैं, क्यों इदारों को मुतनाज़ बनाया जा रहा है, इसी पर हम बात करेंगे। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में जनरल रिटायर्ड जाहिद मुबशर साहब, दिफाई तज्ज़िया निगाह, आपका बहुत शुक्रिया सर। और हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़िया निगाह सलमान आबिद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। जनरल साहब, ये इस वक्त जो सिचुएशन है, आप क्या समझते हैं, ये क्या कोशिश की जा रही है, क्यों इस तरह से JIT को मुतनाज़ा बनाया जा रहा है, और इसके जो नताइज हैं, इसका जो फ़ायदा है वो क्या वाकई हुकूमत को हासिल होगा या हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि ये JIT को मुतनाज़ा बनाने की जो कोशिश है, हुकूमत समझती है कि उसको फ़ायदा होगा और ये बड़ी डेलिब्रेट कोशिश है, लेकिन इसका उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। अच्छा, उन्होंने JIT को भी एंटेगनाइज कर दिया, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को भी एंटेगनाइज कर दिया, यानी किसी की वो इज्जत करने के लिए तैयार नहीं। फौज के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अभी उन्होंने बनाए चंद महीने पहले, और उन्होंने अपने डॉन लीक्स में, मैं समझता हूं कि आर्मी ने एक बहुत बड़ी कुर्बानी दी और बहुत एम्बैरेसमेंट का सामना किया और अखलाकी जुर्रत दिखाई कि उसमें उन्होंने अपना ट्वीट वापस ले लिया। ऐसे पहले कभी नहीं हुआ था पाकिस्तान में। इस सारी चीजों के बावजूद, और दूसरी तरफ जो फौज की कुर्बानी है, अब देखें कि 50-60 हजार लोगों की शहादत दे चुके हैं, उसके बावजूद अगर आप पे उंगलियां उठाई जाए, आपको अहले कूफा कहा जाए, मैं इनकी जहालत पर हैरान हूं। शायद इनको पता नहीं है कि अहले कूफा कौन थे। ये तो एक नहायत जाहिल आदमी की बात है, और वो मैं उनको जाहिल समझता हूं, और वो खुद इस अदारे से आए हुए हैं। और मैं दूसरी बात ये कहूंगा कि इनके पढ़े लिखे लोग, अभी कम से कम वजीर खजाना से ये तवक्को नहीं थी कि जिस तरह वो आधे घंटे की उन्होंने पेशी भुगती, मुख्तसर तरीन पेशी उनकी थी, वहां से बाहर आए और तवील तरीन गुफ्तगू, फिर और तवील तरीन गुफ्तगू, और जो उन्होंने बातें की, तो उन्होंने अपने आप को वजीर, जो उनके एक इमेज था कि वो बड़े सोबर आदमी हैं, बड़े खुशवज़ा आदमी हैं, लोगों को साथ लेकर चलने वाले आदमी हैं, वो सारा इमेज उन्होंने मिसमार कर दिया। और उन्होंने अपने आप को ये जो इनकी सफ में खड़ा कर लिया, ये जो चौधरी साहब हैं और किरमानी साहब हैं। और जनरल साहब, ये जो मुआवनत हमें नजर आ रही है सहाफती इदारों की तरफ से, जिस तरह ये रिपोर्ट जो है अब सामने आई, इससे पहले डॉन लीक का सारा मामला, कुछ लोग ये भी कहते हैं कि चूंकि कमजोरी दिखाई गई पहले, तो अब ज्यादा जुर्रत जो है वो इस तरह के इदारों को मिल रही है और इस तरह से फैसिलिटेट किया जा रहा है। आप समझते हैं ऐसा हुआ? देखें, इस अदारे ने, आपको पहले पता है कि ISI के बारे में इन्होंने कहा, और फिर उसके बाद इनको घुटनों के बल आके माफी मांगनी पड़ी, और इन्होंने अब फौज से अपने ताल्लुकात बेहतर किए। देखें, ये तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे ये रॉ के बारे में बात कर रहे हैं या इंडियन फौज के बारे में बात कर रहे हैं। देखें, ये फौज है जिसकी वजह से आप रात को आराम से सोते हैं, जो सरहदों पे पहरा देती है, जो -40 के टेम्परेचर में उधर ड्यूटियां करती है। उस फौज की आप बुराइयां कर रहे हैं, उस ISI को, जिसको जो कि हमारा पहली दफाई लाइन है,
اس کو آپ ملائن کر رہے ہیں. جس کی تعریف کرتی ہے ایسا انٹیلیجنس ادارہ جو باقاعدہ ٹریننگ دیتا ہے دیگر ممالک کے اداروں کو. جنرل صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا. عاصم نصیر ہمارے نمائندہ خصوصی نیوز کے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. کوئی خاص خبر بھی ہے عاصم کے پاس ہمیشہ کی طرح. عاصم، قطر میں کیا ہوا ہے؟ حسین نواز صاحب گئے ہیں، کیا کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی؟ قطری شہزادہ کوئی جو ہے وہ JIT کو کے سامنے کوئی بات کریں گے؟ وہ کیا ہوا ہے؟ ملاقات ہوئی حسین نواز کی قطری شہزادے سے؟ مشل، بات یہ ہے کہ اس وقت قطری خاندان کے متعدد افراد سے حسین نواز کی ملاقات ہوئی ہے. وہ کہ میڈیا کے کچھ حلقوں میں آ رہا ہے کہ ان کی ملاقات حماد بن جاسم سے نہیں ہوئی. یہ ہمارے ذرائع جو معتبر ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ حماد بن جاسم سے ملاقات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، لیکن جس مقصد کے لیے گئے تھے وہ مقصد جو ہے حسین کا کامیاب رہا ہے. جس کے بعد حسین نواز جو ہے لندن چلے گئے اور کبھی امکان ہے کہ آج کسی جو ہے پہر جو ہے وہ رات کو وطن واپس لوٹ آئیں گے. تاہم اس حوالے سے قطری جو شہزادے نے ایک اور جوابی خط بھی جو ہمارے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ بھجوایا ہے JIT کو. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ JIT نے جو قطر میں آنا ہے اس کی وہ تاریخ وہ بتائیں، اور جو سوال جواب کرنے ہیں وہ حمد بن جاسم جو ہیں قطری شہزادے ان کے محل میں ہوں گے. ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ ان کے جو JIT کے ممبرز آ رہے ہیں وہ اپنی ڈیٹیلز دیں اور اس حوالے سے جتنی جلدی آ سکتے ہیں وہ فوری طور پہ بھجوائیں تاکہ ان کی ڈیٹس جو ہیں قطری شہزادے کی اویلیبلٹی کے اوپر انہیں فائنل کیا جائے. اور اس حوالے سے جو ان کا جو خط تھا وہ ہمارے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ JIT کو یہ موصول ہو چکا. یہ گزشتہ روز جب حسین نواز دوحہ میں تھے تو اس وقت یہ خط لکھا گیا اور اس کے بعد یہاں پر سفارت خانے کے تھرو یہاں پر بھجوایا گیا. اگر ہم بات کریں گے اس خط کی، اس لیے بھی خط کافی ہوگا کیونکہ پہلے تو ان کو بلایا جا رہا تھا، حمد بن جاسم کو آئے نہیں، پھر یہاں سے ٹیم گئی، وہ سفارت خانے آنے کے لیے تیار نہیں، تو کیا آپ خط بھیج دینا یہ کافی ہوگا؟ دیکھیں یہ جو سوالات ہیں یہ میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر ہم کوئی اس طرح کمنٹ اپنا کر سکتے ہیں، لیکن یہ JIT اس پہ زیادہ کرے گی. اور جہاں تک یہ رہی کہ جس طرح پہلے بھی کہا جاتا رہا عدالت فاضل عدلیہ کی جانب سے کہ انہیں خود پیش ہونا ہوگا اور اس میں انہیں اپنا بتانا پڑے گا. اب یہ جو خط کی جب میں بات کر رہا ہوں، یہ خط میں انہوں نے ڈیٹس کا کہا ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ JIT کے شاید ممبران جو ہیں وہ کوئی ڈیٹ اپنی دے کے ان کا جو ہے سوال جواب جو ان کے ریکارڈ کر لیں آنے والے ان 72 گھنٹوں کے دوران. تو یہ اس حوالے سے اس کی سگنیفیکینس ہے کہ ہو سکتا ہے کہ JIT کی طرف سے کوئی موومنٹ ہو جائے، کیونکہ جو ہم مسلم لیگ نون کو ہم دیکھ رہے ہیں اور خاص طور پر شریف فیملی کو دیکھ رہے ہیں تو وہ جس طرح گزشتہ دنوں میں ٹینس سے تھوڑے سے وہ ریلیکس نظر آ رہے ہیں کل کی موومنٹ کے بعد، اور لگ رہا ہے کہ کچھ معاملات جو ہیں کسی وقت بھی نون لیگ کے حق میں آ جائیں. لیکن اگر ان کے حق میں نہیں بھی آتے تو میں یہ آپ کو بتاتا چلوں اس وصول کے ساتھ. فواد چودھری صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان ہیں اور قانون دان بھی ہیں، تو اسی معاملے پہ ان سے بات کرتے ہیں. فواد، آپ کو لگتا ہے جو عاصم بات کر رہے ہیں کہ کسی حد تک کامیاب ہوئے حسین نواز اور خط جو ہے وہ بھیج دیا ہے قطری شہزادے نے، یہ خط کافی ہوگا؟ کس طرف معاملہ جاتا دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ اس سے پہلے 2 خط جو ہیں محمد بن جاسم کے سپریم کورٹ کے ریکارڈ کا حصہ ہے. ایک خط آپ کو یاد ہوگا جب جمالی صاحب کا بینچ تھا ان کو دیا گیا تھا، اور ایک خط جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کے بینچ کو دیا گیا تھا. معاملہ خطوں کا ہے ہی نہیں. معاملہ یہ ہے کہ جو پلی ہے اس وقت شریف فیملی کی وہ یہ ہے کہ ایک 12 ملین درہم کا ٹرانزیکشن کی میاں شریف صاحب نے قطر کے محمد جاسم فیملی کے ساتھ. اور یہ علیحدہ بات ہے کہ جو شریف صاحب ہیں میاں شریف صاحب وہ کبھی زندگی میں قطر نہیں گئے اور ان کے پاسپورٹ پہ قطر کا کوئی ویزا جو ہے وہ کبھی نہیں لگا. اور انہوں نے یہ بتانا تھا، ایک بینکنگ ٹرانزیکشن دینی تھی جو کہ وہ 12 ملین درہم ملے، اور پھر ایک بینکنگ ٹرانزیکشن یہ چاہیے جو محمد بن جاسم نے اپارٹمنٹس خریدنے کے لیے نیلسن اور نیسکول کمپنیاں بنائیں اور یہ اپارٹمنٹ کی پیمنٹ ہوئی. اب یہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے فیصلے میں یہ لکھا ہوا ہے اور یہ بینکنگ ٹریل ہے جو سپریم کورٹ مانگ رہی ہے. اس کے علاوہ کوئی خط لکھنا یا جا کے آنا یا ملنا اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اگر یہ بینکنگ ٹرانزیکشن ان کے پاس ہے تو جس طرح سے جمائمہ خان نے عمران خان کی بینکنگ ٹرانزیکشن بھیجی ہیں وہ بھی اس کو ای میل کر دیتے اور وہ بھی اس کی پارٹ آف دا ریکارڈ بن جاتا. لیکن اگر ایسا کرنا ہوتا تو شاید وہ بہت پہلے کر دیتے، بہت پہلے کر چکے ہوتے ہیں. سپریم کورٹ میں تو ڈسکشن ہی یہ رہی. تو لگتا یہ ہے کہ ان کے پاس بینکنگ ٹرانزیکشن نہیں ہیں. اس کے علاوہ باقی آئیں بائیں شائیں خط لکھتے رہے ان کو فرق نہیں پڑے.
اچھا فواد، یہ جو ابھی ایک اخبار میں رپورٹ شائع ہوئی ہے اور جس طریقے سے JIT کو مسلسل متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور پھر صحافتی اداروں کی طرف سے ایسا کیا جانا اور پھر ISI کا نام لیا جانا، اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ تو ایک نیوز گروپ کے کچھ لوگ جو ہیں وہ باقاعدہ، مجھے تو لگتا ہے ISI سے ان کی جو نفرت ہے وہ انڈیا سے بھی زیادہ ہو گئی ہوئی ہے کہ پتہ اور اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے، وجہ کیا ہے، وہ ISI بہتر جانتی ہوگی یا وہ لوگ بہتر جانتے ہوں گے. لیکن ابھی تو میں حیران ہوں جس طریقے سے ISI کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے فوج کو ایک بالکل ہی وہ تو لگتا ہے کہ آپ کوئی ارناب گوسوامی کے پروگرام دیکھ رہے ہیں. جس طریقے سے ISI کے خلاف پروپیگنڈا جو ہے وہ ہو رہا ہے وہ بڑا قابل مذمت ہے. اور اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ JIT کے اوپر اگر آپ نے آبجیکشنز دینے تھے تو سوال یہ ہے کہ آپ نے پہلے کیوں نہیں دی؟ جب لوگ نامینیٹ ہوئے تھے اس وقت آپ کے پاس چانس تھا کہ آپ آبجیکشنز دیتے. سپریم کورٹ کا جب فیصلہ آیا تھا آپ مٹھائیاں بانٹ رہے تھے اور رسگلے کھا رہے تھے. اب آپ دیکھیں کہ اس وقت جب فیصلہ بالکل آخری لیگ کے اوپر ہے، آپ کس طرح سے اس تفتیش کو ماننے سے انکار کر سکتے ہیں یا اس کا حصہ بننے سے انکار کر سکتے ہیں؟ اب تو چڑیاں چگ گئی کھیت، اب تو معاملہ ختم ہو گیا. چلیے بہت شکریہ فواد چودھری آپ کے وقت کے لیے. جن صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اسٹریٹجی مسلم لیگ نون کی طرف سے اپنائی جا رہی ہے یہ ایجیٹیشن کی طرف لے جایا جا رہا ہے ساری سچویشن؟ اگر فیصلہ اگینسٹ آتا ہے تو کیا پہلے سے ایک ایسی سچویشن کریٹ کر دی جائے کہ پھر سڑکوں پر لوگوں کو لایا جائے؟ کیا کچھ ایسا ہو سکتا ہے؟ شاید اپنے ان کے خیال میں یہی ہو کہ وہ ایجیٹیشن کریں گے، ان کے خلاف فیصلہ آئے گا تو، لیکن دیکھیں ان کے اوپر کوئی سیاسی کیس نہیں ہے، یہ ایک سادہ سا کرپشن کا کیس ہے. اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ انہوں نے کرپشن کی ہے اور اس کی پاداش میں وزیر اعظم کو نااہل قرار دیا جاتا ہے تو آپ دیکھیے گا کہ یہ پارٹی ٹوٹتی کیسے ہے. یہ بھاگیں گے ایسے جس کا کوئی حساب و کتاب نہیں ہوگا، کوئی ایجیٹیشن کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں گے. اور ان کو ابھی آج دیکھ لیں نہال ہاشمی صاحب بڑا انہوں نے شور مچایا تھا اور بڑی زبردست تقریر کی تھی کہ یہ کسی کو چھوڑیں گے نہیں اور زمین تنگ کر دیں گے لوگوں کے بچوں پر، اور آج انہوں نے غیر مشروط معافی مانگ لی ہے. یعنی شرم نہیں آتی ان کو. پہلے انہوں نے کہا جی اس کو کانٹیکسٹ آؤٹ آف کانٹیکسٹ بتایا گیا ہے. ہر چیز آج کل ریکارڈ، یہ پتہ نہیں کس سن میں رہ رہے ہیں کہ جب ریکارڈنگ نہیں ہوتی تھی. ریکارڈنگ موجود ہے، تھریٹ موجود ہے، اس کے باوجود کہہ رہے ہیں. جب ریکارڈنگ نہیں بھی ہوتی تھی، حسین سے انصاروں نے سیکھا ہے کہ جب وہ کوئی اول فول بکتے ہیں اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ کیا گیا ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جب ریکارڈنگ نہیں ہوتی تھی، جب میڈیا اس طرح سے اتنا متحرک نہیں تھا یا چیزیں سامنے نہیں آتی تھی، کیا تب بھی اتنا کھل کے لوگ اس طرح سے بات کرتے تھے یا یہ اب اس طرح اداروں کو جو ہے ملائن کرنے کی یا سازش کرنے کی ان کے خلاف یہ چیزیں زیادہ ہو گئی؟ میں سمجھتا ہوں جی بہت زیادہ ہو گئی ہیں. ابھی آپ دیکھیں یہ اخبار کی جو رپورٹ ہے، اب یہ 6 افسر مقرر کیے گئے ایک ٹاسک کے لیے. سارا پاکستان جانتا ہے اور سپریم کورٹ نے خود کہا کہ ہم ہیرے جیسے افسر سلیکٹ کریں گے. سپریم کورٹ نے ان کی سلیکشن کی ہے. یہ بیسٹ افسرز ہیں، کسی کے بارے میں کوئی بات نہیں نکل سکی. اب انہوں نے کیا یہ ٹائپنگ کے افسروں نے کرنی تھی؟ کیا وہاں کرسی میز افسروں نے صاف کرنی تھی؟ وہاں کوئی سٹاف تو چاہیے تھا نا. تو ان کے لیے اگر سٹاف انڈیا سے مانگ لیا جاتا، را سے لایا جاتا یا امریکہ سے منگایا جاتا، وہ تو پاکستان سے ہونا ہے نا. انہی محکموں کا سٹاف ہونا ہے، کسی کا PA ہوگا، کسی کا اسسٹنٹ ہوگا. اور یہ حقیقت ہے کہ اس میں 2 لوگ انٹیلیجنس کے شامل ہیں، ایک MI کے بریگیڈیئر ہے، ایک ISI کے بریگیڈیئر ہے. تو ان کا رول جو ہے وہ موجود ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ پھر اس میں کیا انٹیلیجنس ادارے دشمن کے لائے جاتے؟ ہمارے ادارے ہیں اور وہ محب وطن لوگ ہیں. وہ جو بھی ریکمنڈیشن دیں گے وہ پورے ملک کا مفاد مد نظر رکھتے ہوئے اور ابو بورڈ ریکمنڈیشن ہوگی. اور انہوں نے تو فیصلہ نہیں کرنا، فیصلہ تو سپریم کورٹ نے کرنا ہے. لیکن چونکہ وہ ایک ایزی ٹارگٹ ہے، سپریم کورٹ پہ ذرا اعتراض کرتے ہوئے ان کے پر جلتے ہیں. اگر وہاں بھی انہوں نے بڑی بدتمیزی کی ہے اور سپریم کورٹ نے خود کہا ہے کہ وہ سب نوٹ کر رہے ہیں اور جیسے یہ مین کیس ختم ہو جاتا ہے وہ اس کو ٹیک اپ کریں گے. صحیح. اچھا عاصم، کیا کوئی نوٹس لیا جائے گا اس معاملے کے اوپر؟ ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ سرپرستی بھی کی جاتی ہے، آشیرواد بھی حاصل ہے اس ادارے کو، تو آپ کو لگتا ہے کہ جس طریقے سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے کچھ اداروں کو اس اخبار کی طرف سے، کیا کوئی نوٹس لیا گیا اب تک؟ کچھ ہوگا؟ دیکھیں نوٹس تو یہاں پر اس طرح لیے جاتے ہیں کہ جس طرح آپ سمجھیں کہ ایک ردی والا آواز لگاتا ہے، لیکن یہ تمام نوٹس ردی کی ٹوکری میں ہی جاتے ہیں. اب رہی بات کہ یہ جو معاملہ ایک میڈیا چینلز کی طرف سے چل رہا ہے اور خاص طور پہ اس گروپ کے اوپر ابھی فواد نے نام بھی ان کا لیا، تو یہ 2013
14 के अंदर भी उनके ऊपर बड़े इल्जाम लगे थे, पीटीआई ने तब भी उनका बाइकाट किया था, और अभी अगर इस अदारे के ऊपर कर रहे हैं तो ये मामला जो है उस अदारे का और हमारे कौमी अदारे के दरमियान ही काफी हामिद मीर के हमले के बाद से ही चलता आ रहा है। तो मेरा ख्याल है वो तो उनकी टसलबाजी भी चलती रहेगी, लेकिन अगर ये बात ये कहा जाए कि इसमें गवर्नमेंट को फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है, तो मेरा ख्याल है गवर्नमेंट ये इस लड़ाई में डलवा के अपना फायदा इसके अंदर से तलाश कर रही है, और इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि आने वाले 48 घंटे में जो है मुस्लिम लीग नून की अहम शख्सियत की जो है इस बड़े अदारे की अहम शख्सियत के आला जो उनके सरबराह हैं उनके साथ मुलाकात भी मुतवक्को है। ये मैं आपको खबर भी देता चलूं कि आने वाले जो 48 घंटे वो इस लिहाज से भी अहमियत के हामिल होंगे। रही बात उसके अंदर ऑब्वियसली जब ये बातें होंगी तो ये तमाम चीजें वहाँ पर डिस्कस होंगी, और अगर नून लीग के हलकों की तरफ से ये प्रेशर दिलवाया जा रहा है, मुलाकात की ख्वाहिश किस तरफ से जाहिर की गई है आसिम, ये भी बता दीजिए। मुलाकात की ख्वाहिश किस तरफ से जाहिर की गई है, किस तरफ से मुलाकात करना? ऑब्वियसली गवर्नमेंट की तरफ से ये किया जाएगा, जब उनकी ही कोशिश ये चल रही है, और खासतौर पर चौधरी निसार काफी एक्टिव रहे हैं, 3 दिन वो लाहौर में रह के भी गए हैं, और कहा जा रहा है कि हम शहबाज शरीफ और चौधरी निसार ही एक मतलब फिर कोई ब्रेक थ्रू कराने में कामयाब हो जाएंगे, लेकिन ये आने वाले 48 घंटे खबर आपने दी है। हमारे साथ रहिएगा सलमान आबिद साहब, सीनियर तज्ज़िया निगार हमारे साथ मौजूद है। सलमान आबिद साहब, एक बार फिर आप समझते हैं कि क्या मुलाकातों से जो इतना मामला जो है वो JIT जिस तरह से चीज़ें हमें लग रहा है कि हुकूमत के खिलाफ जारी हैं, मामला दूसरी तरफ भी जा सकते हैं? क्या फिर किसी मुलाकात से सिचुएशन जो है वो बेहतर हो सकती है? क्या ये हुकूमत के हक में अच्छा होगा? देखिए, मुलाकातों का सिलसिला जो है ये पहला तो नहीं है, इससे पहले भी कई मुलाकातें जो है वो की जाती रही हैं, और चौधरी निसार और शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी हमेशा से कोशिश की है कि हुकूमत के दरमियान और फौज के दरमियान कोई ब्रिज जो है वो रोल प्ले कर सकें। लेकिन एक बात जरा ध्यान में रखिए, ये मामला जो है फौज के दरमियान और हुकूमत के दरमियान नहीं है, ये मामला इस वक्त जो है बुनियादी तौर पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर है, जहाँ नवाज शरीफ साहब को और उनकी फैमिली को अपने आप को सेव करने के लिए कुछ शवाहिद और दस्तावेजात प्रोवाइड करनी है। लेकिन सलमान साहब, कोशिश तो यही की जा रही है ना, एक इस तरह से सिचुएशन क्रिएट की जा रही है इल्जामात लगाकर इदारों के ऊपर कि शायद इसमें इदारे जो है उनको जबरदस्ती मुलविस किया जा रहा है, तो ये बात तो देखिए ना, PMLN की स्ट्रेटेजी का हिस्सा है, मिशन PMLN की स्ट्रेटेजी का मसला हिस्सा है कि किसी ना किसी तरीके से ये सारा इल्जाम जो है वो इदारों पे दिया जाए, और बार बार ये कहा जा रहा है कि JIT जो है उसके पीछे जो है वही लोग कुव्वतें जो माजी के अंदर जो है हुकूमतें गिराती रही हैं। और आप ना कहें कि उन्होंने बराह रास्त तो नहीं कहा, लेकिन इनडायरेक्टली वो फौज को और जुडिशरी को तनकीद कर रहे हैं और उनको उसमें बार बार बना रहे हैं। तो इसका मतलब है उनका तो एजेंडा बड़ा वाज़ेह है इस हुकूमत का, और हुकूमत चाहती है कि हम ये सारा मलबा जो है अब फौज के ऊपर और जुडिशरी पे डाल के अपने आप को सियासी शहीद के तौर पर पेश करें। तो मुझे लगता है कि अब ये मुलाकात भी होगी तो देखिए ना, वो इदारों के अंदर भी तो एक रिएक्शन है ना, जिस तरह से आप उनको बराह रास्त मुलव्वस कर रहे हैं इस सारे पनामा केस में, और आप कह रहे हैं कि जी JIT के पीछे भी जो है वो ISI के लोग उसमें पीछे हैं, तो उससे तो इदारों के अंदर भी रिएक्शन होगा। तो नवाज शरीफ साहब वहां पे जाके क्या अपने आप को जस्टिफाई करेंगे? खुद इदारे उनसे ये पूछेंगे कि भाई आप बताइए आपके पास क्या शवाहिद है जिसकी बुनियाद के ऊपर आप इदारों पर इल्जाम लगा रहे हैं? खुद अपने पैर पे कुल्हाड़ा मार रही है, क्या अपने लिए खुद गड़ा खोदा जा रहा है, गलती की जा रही है? अगर आप इस पूरे पनामा के मुकदमे को देखें तो मुझे लगता है कि हुकूमत ने अपने लिए खुद मुश्किलात पैदा की हैं। वो जो कतरी शहजादे का खत है वो खुद उन्होंने अपने लिए एक फंदा बनाकर यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में पेश किया, फिर जो स्ट्रेटेजी PMLN के लोगों ने बनाई और एक हॉकिश किस्म का जो एलिमेंट उठाया जिसकी वजह से JIT पर आपने तनकीद करके उसको मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की, और फिर आप JIT को तनकीद नहीं कर रहे बल्कि आप बराह रास्त जुडिशरी पर तनकीद कर रहे हैं। और फिर यहाँ तक राना सनाउल्लाह ने कहा कि मुल्की इस्टेब्लिशमेंट और गैर मुल्की इस्टेब्लिशमेंट भी जो है हमारे खिलाफ काम कर रही है। तो जो स्ट्रेटेजी PMLN ने इख्तियार की है उससे तो इदारों के अंदर खुद रिएक्शन पैदा हो गया है, और उनको लग रहा है कि उनको बिला वजह जो है सियासत में घसीटा जा रहा है, इस पनामा के मुकदमे में घसीटा जा रहा है। मामला बड़ा सादा सा है, अगर नवाज शरीफ साहब और उनके खानदान के पास दस्तावेजात हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाएं और अपने आप को खुलासी करवाएं और इस कौम के हीरो बन जाएं। लेकिन अगर उनके पास नहीं है तो इदारों को मुलव्वस करने का जो अमल है इसका नुकसान फिर उस जमहूरियत को होगा जिसकी बात बार बार नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि जी जमहूरियत को बचाने की कोशिश की जा रही है। वो जमहूरियत ऐसे बचेगी नहीं। अगर आपने जमहूरियत को बचाना है तो अपने एटीट्यूड को की जा रही है या पैदा की जा रही है या नहीं, वो एक अलग बात है। जिस तरह से ये वावेला किया जा रहा है और दिखाया जा रहा है बैरूनी तौर पे इस वक्त हमारे पे जो प्रेशर्स हैं, क्या ये मजीद हमें कमज़ोर करने की कोशिश नहीं है अपने फ़ायदे के लिए? क्या ये मुल्क के खिलाफ ये चीज़ ये कितनी ख़तरनाक साबित हो सकती है? देखें जी, देखें, हमें गैर मुल्कियों से अपने दुश्मनों से कोई गिला नहीं होना चाहिए।
وہ جو کام کرتے ہیں ہمارے خلاف وہ اسی چیز کی تنخواہ لیتے ہیں, وہ اپنے ملک کے لیے کام کر رہے ہیں, ان سے کوئی گلہ نہیں ہونا چاہیے. ہمیں گلہ ان سے ہونا چاہیے جنہوں نے ہمارے بیہاف پہ کام کرنا ہے, جنہوں نے ہمارے سامنے ایک سیفٹی شیلڈ کھڑی کرنی ہے. وہ کون لوگ ہیں؟ وہ ہماری حکومت ہے. پہلی دفاعی لائن ہماری ہے فارن آفس. فارن آفس کی حالت آپ کے سامنے ہے. کوئی فارن منسٹر ہمارا نہیں ہے. جو فارن منسٹر ہیں, پرائم منسٹر صاحب خود, آپ کو پتہ ہے وہ تو پرائم منسٹر کا کام بھی نہیں کرتے, جائے کہ ان سے توقع رکھی جائے کہ وہ باقی منسٹریوں کا بھی کام کریں گے. میرے علم میں میرا خیال ہے 2-4 دن پہلے انہوں نے ایک وزٹر کی طرف فارن آفس کا دورہ کیا اور ان کو کچھ بریف کیا گیا. لیکن اتنی ایک بریفنگ سے تو کام نہیں ہوتا. اس کے لیے تو آپ کو 24 گھنٹے سوچ بچار کرنے کی ضرورت ہے, محنت کرنے کی ضرورت ہے, میرٹ پہ لوگ رکھنے کی ضرورت ہے, بہترین ایمبیسڈرز مقرر کرنے کی ضرورت ہے. اب یہ دیکھیں دنیا کے حالات اپنے ارد گرد دیکھیں, اس خطے میں دیکھیں, ہمارے 3 طرف تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں دشمن ہیں. یعنی چائنا کے علاوہ ہمارے سب ہمسائے ہم سے نانا ہیں. لیکن اگر ہم یونائٹڈ ہوں, اندرونی دشمنی جو ہماری اپنی ہم اپنے ساتھ کر رہے ہیں, اگر وہ نہ ہو تو میرے خیال میں کوئی بھی دشمن ہمیں اس طرح تکلیف نہیں پہنچا سکتا. ہمارا بال بیکا نہیں کر سکتا. اللہ کے فضل سے ہمارے ریسورسز ہیں, ہماری فوج مضبوط ہے, ہمارے دفاعی ادارے مضبوط ہیں, لیکن باقی لوگ کہاں ہیں؟ دیکھیں قوم کی جنگ میں پوری قوم کو شامل ہونا ہے. یہ صرف فوج پہ نہیں چھوڑی جا سکتی کہ فارن منسٹری بھی فوج لک آفٹر کرے, دفاع بھی فوج لک آفٹر کرے, سینسس بھی وہ کروائیں, الیکشن بھی وہ کروائیں. ایسا تو نہیں ہوتا کسی ملک میں. دیکھیں ان کو اپنا کام کرنے دیں. ملک کے حالات بڑے خراب ہیں, اور دیکھیں ایک عربی اور اجمی کا قصہ چل رہا ہے اور ایک ود ان عرب اسٹیٹس چل رہا ہے. اور امریکہ میں ٹرمپ ایک انپریڈکٹیبل آدمی ہے. وہ دیکھیں وہ احتیاط بھی نہیں کرتا. اس نے کہا جی ہمارا $19 ٹریلین جو ہے وہ قرضہ ہے, اور وہ انہوں نے خلیجی ریاستوں نے دینا ہے, ان کے پاس پیسے ہیں اور یہ ایگزسٹ نہیں کر سکتی ہمارے بغیر. یعنی وہ اتنا اوپنلی ان کو چیلنج دے رہا ہے کہ بھئی آپ ہمارا بل ادا کریں گے. تو یہ حالات ہیں دنیا کے. اس حالات میں دنیا ہمارے پیچھے ہے, ریجنل کنٹریز ہمارے پیچھے ہیں. انڈیا پاکستان کو توڑنا چاہتا ہے. جو پاکستان پہ ہیں جن صاحب, اس پہ ہم بات کریں گے. ابھی ایک بریک مجھے لینا ہے, لیکن اس سے پہلے سلمان صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جو بھی کچھ اس وقت کیا جا رہا ہے, جتنی مرضی کوششیں کر لی جائیں, آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی اس کیس میں, پاناما کے معاملے میں حکومت جو ہے وہ اس پر دباؤ ہے اور حکومت کے لیے مزید مشکلات پیدا ہو رہی ہیں, یا اس کی اسٹریٹجی آپ کو کسی حد تک کامیاب ہوتی دکھائی دے رہی ہے؟ سلمان صاحب. ابھی تو یہ لگتا نہیں ہے کہ پاناما کا کیس سے اتنی جلدی جان چھوٹ سکے گی, اور جو بھی عدالت کا فیصلہ آئے گا اس کیس میں بھی آگے بھی چلنا ہے اور کسی متعلقہ ادارے کے پاس بھی جانا ہے, تو اس لیے اتنی جلدی جان چھوٹنے والی نہیں ہے. ابھی جو امیڈیٹ ایشو ہے وہ صرف نواز شریف صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن کا ہے کہ کیا وہ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ جتنی بھی یہ کوششیں ہو رہی ہیں اس میں بنیادی طور پر حکومت کے لیے ایک مشکل مرحلہ ہے, کیونکہ وہ 2018 کے انتخابات میں جانا چاہتی ہے, اور اس کی کوشش ہے کہ وہ سرخرو ہو کر 2018 کے انتخابی میدان میں جائے. لیکن سرخرو ہونے کے لیے جو اس کو مواقع چاہیے وہ فی الحال نظر نہیں آ رہے ہیں. کیونکہ دیکھیے ایک بات مشر آپ یاد رکھیے گا کہ جتنی گفتگو اپنا JIT کے اندر ہو گئی ہے, جتنی اس کے اندر سپریم کورٹ میں ہو چکی ہے, جتنی میڈیا کے اندر آپ اور ہم ڈیبیٹ کر رہے ہیں, اب آپ نے اس کو ساری ڈیبیٹ کو, ساری چیزوں کو جسٹیفائی بھی کرنا ہے. یہ کوئی ہوا میں بیٹھ کے راتوں رات کو فیصلہ جو ہے کسی ایک کی ملاقات سے تو نہیں ریزالو ہو جانا. لوگوں کو شواہد چاہیے, لوگوں کو وہ دستاویزات چاہیے ہوں گی کہ جس کی بنیاد پہ آپ کسی کو ریلیف دے رہے ہیں, کسی کو مجرم قرار دے رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات بہت آگے جا چکی ہے. اب اس کو واپس گیئر لگانا جو ہے وہ بڑا مشکل ہوگا. چلیے, آخری 72 گھنٹے جو ہیں, یہ آخری جو 3 دن ہیں انتہائی اہم ہیں, اور اس میں یقینی طور پر جو حتمی جو بھی فیصلہ ہوگا وہ سامنے آ جائے گا. بہت شکریہ سلمان عابد صاحب آپ کا, عاصم نصیر آپ کا بھی بہت شکریہ. جنرل صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ایک بریک ہمیں لینا ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں.